بسم الله الرحمن الرحیم. نحج البلاغ کے تیسرے حصے کلمات میں نمبر چار میں امام علیہ السلام نے نمبر تین فرمان میں ارشاد فرمایا الاداب حلل مجددہ، کہ یہ آداب و اخلاق نئے قسم کا اور زینت بخش لباس، خوبصورت مثال کے ذریعے انسان نئے نئے لباس پہنتا ہے، رنگ برنگے لباس پہنتا ہے تاکہ وہ دنیا والوں کے سامنے اچھا نظر آئے. امام فرماتے ہیں یہ اچھا نظر آنا لباس سے بھی ضروری ہے، لیکن حقیقی لباس جو آپ کی زینت کا سبب ہے وہ ہے آپ کا اخلاق، آپ کی امانت، آپ کی صداقت، آپ کی تواضع، آپ کی خوش خلقی سے لوگ دیکھیں کہ یہ کتنا اچھا انسان ہے، اور یہ آپ کو دوسرے لوگوں میں معتبر اور صاحب عزت بھی بنائے گا. اور اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اپنے لباس کی جتنی اہمیت دیتے ہیں اتنا ہی ہم اپنے اخلاق کی بھی اہمیت کے قائل ہوں. پروردگار امام کے فرمان پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.